شان اہل بیت پہ کہا گیا ہے مجھے کلام پڑھنے کے لیے اس حوالے سے میں حضرت سیدنا علی کرم اللہ وجہ ان کی منقبت اور ہمارے شاعر سلمان سلانی صاحب کی سٹوری بس ایسے چلتے چلتے 120 کی رفتار کلام پڑھوں گا کوشش کروں گا شعر کوئی نہ چھوٹے تو محبت کے ساتھ کیسا فرمائیے گا کر کے تجھے میں یاد بھی رکھتا ہوں دل شاد سبحان اللہ ذرا ذرا پوری پاور والی چاہیے پورے کرنٹ والی چاہیے محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ تو ساؤنڈ میرا ڈبا یہاں میں نے کہا یار کیا آواز میں اس کی تو آواز آپ اب ذرا جات محبت کے ساتھ کر کے تجھے میں یاد بھی رکھتا ہوں دل شاد نام میں آئے تو ہاتھ اٹھانا چاہیے تو یقین رکھتے ہیں بابا ہاتھ اٹھا کر کہے تیرے تو علماء کرام ہمارا مسلک بھی علی سے آ رہا ہے مشرب بھی علی سے آ رہا ہے
تصوف میں ہم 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 یہ دونوں سلسلے کہاں سے آئے اور امام اعظم امام اعظم ایک کی روایت ہے اس میں دو صحابہ کا سب سے ایک حضرت عبداللہ بن مسعود کا انہوں نے حضرت عمر فاروق کے حکم پر کوفہ میں آ کے علم دین کا حکم پھیلایا اور جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے نا بس اور دارالخلافہ بنایا تو حضرت عبداللہ بن مسعود کے 4000 شاگرد علماء نے حضرت علی کا استقبال کیا اور پھر ان 4000 علی سے بھی سری سری کیا اب یہ دو چشمے ساتھ ساتھ پینے والے ان کے شاگرد ہیں آگے امام اعظم اب ذرا شیر کا مزہ لیجیے گا کیا کہتا ہے شاعر ہم الحمدللہ ہمارا مسلک بھی اسی سے آ رہا ہے اور ہمارا مشرق بھی اسی سے آ رہا ہے دل شاہ علی